السلام علیکم پیارے بھائی، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ماشاءاللہ یہ 8 بکریاں کھڑی ہوئی ہیں، اور جس بھائی کو چاہیے جو کنفرم کر کے بتا دے گا انشاءاللہ اس کے ساتھ ان سب کا سودا کر لیں گے۔ تو ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت چیزیں ہیں، اوریجنل۔ اگر جس بھائی کو بھی چاہیے، جو بھی چیز چاہیے کنفرم کر کے بتا دے گا، تو انشاءاللہ جائز ریٹ میں یہ ساری بکریاں دے دیں گے آپ کو۔ اور ایک بریڈر اگر لینا چاہتے ہو تو وہ بریڈر بھی آپ کو مل جائے گا۔ تو یہ تقریباً 8 ہیں، اگر جو بھی بھائی پہلو رابطہ کرے گا انشاءاللہ 8 کا 8 کا سودا کر لیں گے۔ بالکل پیور چیزیں ہیں، ان کی آنکھیں یہ آپ دیکھ رہے ہو اور منہ بھی ان کے دیکھ رہے ہو، بہت ہی خوبصورت اور اوریجنل چیزیں ہیں۔ تو انشاءاللہ سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں۔ یہ 2019 18 تاریخ اور پہلا مہینہ جو ویڈیو میں یہ بنا رہا ہوں، تو انشاءاللہ جس بھائی کو بھی چاہیے جائز ریٹ میں یہ سب بکریاں لگا دیں گے۔ ان بکریوں کی جو قیمت ہے نا 35-35 ہزار ہے، ساری بڑے سائز میں ہے اور ماشاءاللہ بہت ہی اچھی بکری ہیں۔ یہ آپ کوالٹی چیک کرو، اور ان کے منہ یہ دیکھو آپ، اور یہ دیکھو نوید دیکھتے ہیں، ان میں دو تو گبن ہیں اور باقی کراس بھی ہو گئے ہیں، لیکن اگر اچھا بریڈر لے لو نا ان کے ساتھ، ماشاءاللہ بہت ہی ریسپانس آئے گا۔ اگر گوٹ فارمنگ میں آپ کوئی بھی چیز ڈالنا چاہتے ہو نا، تو ان چیزوں کا الحمدللہ آپ کو بہت ہی ریسپانس ملے گا۔ سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں، اور جس بھائی کو یہ فارم کے لیے چاہیے انشاءاللہ ان کا سودا کر لیں گے، اور گنجائش بھی کر لیں گے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، ایسی بات نہیں ہے۔ لیکن یہ اچھے والی ہیں اور مہنگے والی ہیں، فل پیور بکری ہیں، بالکل اوریجنل چیزیں یہ آپ دیکھ سکتے ہو۔ چل یار یہیں کرتا ہوں، بلائی میں ٹورے نا ہیک ہے نمبر دسے نا، ہاں ہیک ہے بکری میں ٹورے نا، جلدی جلدی ایک ایک چیز آپ کو چیک کراتے ہیں بکریوں کے۔ الحمدللہ یہ دیکھو نمبر 1، ادھر پاسا گھما نا، اور اس کے جھالر اور منہ دیکھو۔ مارکیٹ آپ منڈی کا بھی ریٹ چیک کرو، لیکن چیز آپ کو اوریجنل اور مناسب قیمت میں دیں گے۔ یہ دیکھو کم سے کم 60-70 ہزار روپے کی آپ کو منڈی سے ملے گی اس طرح کی چیز۔ پہلے تو گول منہ والی بکریاں نہیں ملتی ادھر سے، تو یاری کو ڈو نمبر کو چل چیک کا نمبر 2، یہ ماشاءاللہ نمبر 2 والی دوسری کو گرا دیا اس نے۔ چل یاری کو ٹوریا پلو، ایک نمبر ٹوریا، جلدی تھی یہ چیز آپ چیک کرو، ماشاءاللہ چھوڑ یہ بھی چیک کروں، ڈو نمبر چیک کا، جلدی تھی ساری کھل گیا، ان میں نمبر لکھے ہوئے ہیں 8 تک ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ پکی نشانی ہم نے لگا دی سب بکریوں کو، وہ گھاس میں بھاگ گئی ہیں ساری، اور یہ دیکھو جلان ہے، اچھا جلان ہے، یہ دیکھو یہ 6 نمبر پہ آ رہی ہے، ساری بڑی بکری ہیں یہ ہے، ماشاء اللہ ساری کھاتی پیتی اور صحت مند ہے، اور ماشاء اللہ اچھی بکری ہیں، اس میں کوئی بیمار نہیں ہوگی، کوئی چیز ہلکی نہیں ہوگی، ماشاء اللہ کلیئر ہیں، اوریجنل چیزیں ہیں، بالکل صاف ستھری نوید ڈیٹور، بہت ہی پیاری بکری ہے ماشاء اللہ۔ سب سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک کریں۔ تو 1-2 دن کی ڈیٹ ہے، اگر جو پہلو انشاءاللہ رابطہ کرے گا ان سب کا، اس کے ساتھ اکٹھا سودا کر لیں گے 8 بکریاں، اور ایک اگر بریڈر کہو گے وہ اپنے گاؤں سے، آپ کو وہ بھی لے کے دوں گا اچھے والی چیز، وہ بھی آپ کو واٹس ایپ اسپیشل کر دوں گا ان کے ساتھ۔ نوید ایک دفعہ اور تو لے نا سارے کو، جلدی آ، ماشاء اللہ بہت ہی اچھی چیزیں ہیں یہ، ساری بڑے سائز میں، کہیں پہ بھی رکھو یہ بیمار نہیں ہوں گی، جو کیونکہ یہ جلدی سوتی بھی ہیں، بچے بھی دیتی ہیں ماشاء اللہ، اور یہ ساری کراس بھی ہو گئی ہیں، تقریباً 5-5 مہینے بعد یہ بھی بچے دے دیں گی۔ جو 4-5 بکریاں، 3 بکریاں تو ویسے ہی گبن ہیں۔ تو انشاءاللہ مزید اچھی ویڈیو بنائیں گے، جس بھائی کو چاہیے جو پہلو رابطہ کرے گا انشاءاللہ ان سب کا سودا کریں گے۔